کی ایک دکان آئے آئے تذکرہ آ گیا تھا, ایک پرچہ بھی آ گیا ہے. بعضوں کہتے کہ اچھا ہے ہم کو اذان سنا دو, ٹھیک ہے. ایسا ہوا ہے جی ہاں, بعض جگہ ساؤتھ افریقہ میں وہاں علماء جمع تھے, تو میں نے کہا آج کل ہماری اذان اور اقامت سنت کی موافق نہیں ہے, تو کہنے ہمیں اذان سنوا دی جائے. وہ ایسے ہمارے ساتھ ایک تعلیم تھے ایک جگہ بنگلہ دیش میں, تو ایک تعلیم کو سنوا دیا تھا, تو وہاں کوئی تھا نہیں, میں نے سنائی اذان, تو کہنے اقامت بھی سنا دو. میں نے بہت اچھا چلو, اسی لیے اچھا ہے. اذان کیسے کہے تو گھر کی ہلکی آواز پڑھ کے بتاتا ہوں. اذان میں بھی کھڑے ہونے میں پیروں کی انگلیاں بھی کرتے ہیں, مشق کرے بیٹھ نماز میں. اللہ اکبر اللہ اکبر, لوگ اس کو کھینچ دیتے ہیں, سب رواج پڑ گیا ہے. ہم نے اس کی تحقیق کی, ابھی تحقیق کرتے رہتے ہیں, ابھی تک تو ہمیں پتہ نہیں چلا. البتہ تحقیق میں اتنا مل گیا ہے, ملا علی قاری نے شرح مشکاۃ شریف میں لکھا ہے کہ لفظ اللہ کے نام کو ایک علی سے زیادہ کھینچنا, الصلاۃ خیر من النوم کے نام کو ایک علی سے زیادہ کھینچنا خطا ہے. اس لیے ایک رواج پڑ جاتا ہے, وہی کی اور کسی کوئی تحقیق ہو تو ہمیں بتائے. بہرحال ہمارے یہاں تو اذان اسی طریقے سے ہوتی ہے, اور حرمین شریفین میں بھی ہم نے ایسی اذان بہت دفعہ سنی. اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ کہہ کے اتنا ٹھہرے کہ سننے والا جواب دے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. حیا علی الصلاۃ کہتے وقت سینہ قبلے کی طرف رکھیں, گردن جتنی پھر سکتے ہو آسانی سے اتنی پھیرے, لوگ سینہ پھیر دیتے ہیں صحیح نہیں. حیا علی الصلاۃ, حیا علی الصلاۃ, اس میں بعد لوگ آ کرتے ہیں, یہ نہیں, اس کی اجازت نہیں. ہاں میرے عزیز و دوستو, اسی کو تنقید کہتے ہیں. مبسوط سرخسی میں ہے, فرمایا ایک شخص نے کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مجھے آپ سے محمد, مجھے تم بھائی میں تم سے خوش نہیں ہوں. کیوں؟ اذان میں تنقید کرتے میرے عزیز, وہی میں مت کرو ایک آواز کے ساتھ جوڑی میں پیدا ہوتے آواز میں آواز کرتے چلے جاتے. حي على الفلاح, حي على الفلاح, حي على الفلاح, الصلاة خير من النوم, الصلاة خير من النوم. اس میں قصر توسط مت تو اللہ اللہ اکبر اللہ لا الہ الا اللہ, وہی طریقہ ہے. تو اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کے اتنا سانس توڑے سننے والا جواب. اذان کے بعد یہ بھی بتایا جاتا ہے درود شریف پڑھو, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آل, یہ بھی سن لو. پھر ہے اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آت محمد الوسیلہ والفضیلہ, یہ درجہ رفیع آباد ہے, یہ نقلی ہے, نقل مال بڑھا دیا ہے, اصلی میں بڑھا دیتے ہیں, نقلی مال بیچتے ہیں, دھوکہ دینے والے لوگ, دین کو برباد کرنے والے لوگ. وَالدَّرَجَ وَابْعَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذِي وَعَدْتَهُ إِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادَ, بعد کتابوں میں وَرْدُقْنَا شَفَاعَتَهُ بڑھا دیا, یہ بھی ثابت ہے. اب اقامت کہتے ہیں کیسے کہے, اقامت میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, بعد اللہ اکبر اللہ اکبر سانس توڑ دیتے ملا کر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان, اشہد ان محمد رسول اللہ, دو کلمے سانس. اور اقامت میں بھی
بتلاؤں گا بعد میں. ہمارے یہاں اقامت ہوتی ہے گردن پھیر کے حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ, ایک طرف حی علی الفلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. تب جب میں نے وہاں کہا تو افریقہ میں گردن پھیری سب روڈنے لگے. میں نے ابھی جواب دیتا ہم بھی پہلے نہیں پھیرا کرتے, جب بچوں کو عملی مشق کرائی تو دیکھا کہ شامی میں اسی کو تسلیم. ایک بات اور بعد نیت باندھتے رہو تو اللہ اکبر.